जादू है इसका सब पर हर शख्स है बुरा हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम उर्दू है इसका नाम उर्दू Perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. Urdu hai iska naam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehnon mein zinda rahe. Isiliye Urdu hai iska naam.com har roz aap tak pahunchata hai ek ghazal. Aaiye sunte hain aaj ki ghazal janab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. غزل حاضر خدمت ہے شاعر ہیں جناب عقیل نعمانی عقیل نعمانی صاحب کی غزل کا مطلع حاضر کرتا ہوں ابھی تک ہوں انہی دیواروں در میں کچھ نہیں بدلا ابھی تک ہوں انہی دیواروں در میں کچھ نہیں بدلا علاوہ عمر کے مدت سے گھر میں کچھ نہیں بدلا ابھی تک ہوں انہی دیواروں در میں کچھ نہیں بدلا علاوہ عمر کے مدت سے گھر میں کچھ نہیں بدلا شعر دیکھیں مہکتے مسکراتے کھیت ہستی کھیلتی جھیلیں مہکتے مسکراتے کھیت ہستی کھیلتی جھیلیں وہ سب منظر ہیں ویسے ہی نظر میں کچھ نہیں بدلا وہ سب منظر ہیں ویسے ہی نظر میں کچھ نہیں بدلا شگفتہ ہے تیرا غم آخری منزل پہ آ کر بھی شگفتہ ہے تیرا غم آخری منزل پہ آ کر بھی مجھے حیرت ہے صدیوں کے سفر میں کچھ نہیں بدلا مجھے حیرت ہے صدیوں کے سفر میں کچھ نہیں بدلا وہی دن ہیں وہی راتیں وہی سوچیں وہی باتیں وہی دن ہیں وہی راتیں وہی سوچیں وہی باتیں وہی دن ہیں وہی راتیں وہی سوچیں وہی باتیں فقط میرا ہی گھر کیا شہر بھر میں کچھ نہیں بدلا فقط میرا ہی گھر کیا شہر بھر میں کچھ نہیں بدلا مجھے تسلیم کچھ تبدیلیوں کا مرتکب میں ہوں مجھے تسلیم کچھ تبدیلیوں کا مرتکب میں ہوں مگر میں نے زمانے کے اثر میں کچھ نہیں بدلا مجھے تسلیم کچھ تبدیلیوں کا مرتکب میں ہوں مگر میں نے زمانے کے اثر میں کچھ نہیں بدلا اور آخری شعر سنیے اس سلسلے کا بس اک تیرے علاوہ اور سب ویسا کا ویسا ہے بس اک تیرے علاوہ اور سب ویسا کا ویسا ہے ویسا کا ویسا ہے وہی ہم ہیں وہی سودا ہے سر میں کچھ نہیں بدلا ابھی تک ہوں انہی دیواروں در میں کچھ نہیں بدلا علاوہ عمر کے مدت سے گھر میں کچھ نہیں بدلا اس غزل کے شاعر تھے جناب عقیل نعمانی اردو ہے اس کا نام .com پر غزل ملاحظہ فرمانے اور اردو شاعری کے فروغ کے لیے ہماری کاوشوں میں شامل ہونے کے لیے آپ کا شکریہ پلیز فیل فری ٹو فارورڈ دس غزل ٹو اینی بڈی ہو یو تھنک نیڈز اے ڈیلی ڈوز آف بیوٹی کاپی رائٹ اونڈ بائی دا شاعر ہر روز ایک غزل سے اس کو کرے سلام خوشبو ہے یہ ادب کی اردو ہے اس کا نام